बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। इन्फो टीवी में आपको खुश आमदीद कहेंगे। आज 21 जनवरी 2026 बरोज़ पोस्ट सऊदी अरब की ताज़ा तरीन खबरों के साथ मैं हूँ वसीम। सऊदी अरब की खबरें बर वक्त हासिल करने के लिए आप इन्फो टीवी को सब्सक्राइब करें, घंटी के निशान को दबा दें। आज के न्यूज़ बुलेटिन को मुकम्मल देखिएगा। शुरू करते हैं पहली खबर के साथ। रियाद रीजन के अलखर्ज पार्क में कैंपिंग, घुड़सवारी समेत तफरीह की मुनफरद सरगर्मियाँ। रियाद रीजन में अलखर्ज म्यूनसिपैलिटी ने 20 लाख मुरबा मीटर रकबे पर अलखर्ज पार्क का इफ्तिताह कर दिया। ये इक़दाम सियाहत और माहौलियाती तहफ़्फ़ुज़ के दरमियान तवाज़ुन कायम करने की कोशिश है। सऊदी खबर एजेंसी SPA के मुताबिक इस ओपन पार्क को इलाके के कुदरती मनाजिर के साथ हम आहंग करने के लिए डिज़ाइन किया गया है। पार्क को कम्यूनिटी की ज़रूरियात जो हैं उसके लिए मुख्तलिफ हिस्सों में तकसीम किया गया है, जिनमें सबसे नुमायाँ कैंपिंग एरिया शामिल है और इसके अलावा जहां पर रेस्टोरेंट और मौसम सरमा में आराम के लिए हॉट सीटिंग भी मौजूद है। अलखर्ज पार्क में बच्चों के लिए घुड़सवारी का जोन भी है, जहां घुड़सवारी की तरबियत देने का खास अहतमाम किया गया है। फैमिलीज के लिए तफरीही जोन में पिकनिक, बारबेक्यू और खाना पकाने के लिए 45 मकामात मखसूस हैं। म्यूनसिपैलिटी ने इस जोन में सुनहरी रेत को बिछाकर एक खूबसूरत माहौल तख्लीक किया है। 2 लाख मुरबा मीटर के इलाके को सीजनल फूलों से सजाया गया है ताकि विजिटर्स यहाँ के जो मुकामी फूल हैं उससे आगाह हो सकें। अलखर्ज म्यूनसिपैलिटी का कहना है कि अलखर्ज पार्क हफ्ते के 7 दिन खुला रहेगा और विजिटर यहाँ आकर तफरीह के मुनफरद तजर्बे से लुत्फ़अंदोज़ हो सकते हैं। ये इक़दाम म्यार ज़िंदगी को बढ़ाने और कुदरती मकामात को तरक्की देने के अज़म को ज़ाहिर करता है। सनती शोबे में सऊदीज़ेशन जो है बढ़कर 31% हो गई। सऊदी वज़ीर सनत ने कहा है कि काबीना ने गैर मुल्की सनती कारकुनों पर आयद फ़ीस को माफ़ करने के फैसले की जो मंजूरी दी है वो अहम साबित हुई है। उन्होंने मज़ीद कहा, माजी में 2 मरतबा गैर मुल्की कारकुनों पर आयद फ़ीस में मुआफ़ी के फैसले के अच्छे असरात मुरतब हुए थे। पिछले 5 सालों में सऊदी अरब में सनती इदारों की तादाद 8,822 से बढ़कर 12,000 तक पहुँच गई है, जबकि मुकामी सनती GDP 322 बिलियन जो रियाल है उससे बढ़कर 501 बिलियन रियाल हो गया। उन्होंने बताया कि सनती शोबे में सऊदीज़ेशन 29% से बढ़कर 31% हो गई है। सनती बरामदात जो है उसमें गैर मामूली इजाफा रिकॉर्ड किया गया, जो 187 बिलियन से बढ़कर 217 बिलियन रियाल तक पहुँच गया है। वज़ीर सनत का कहना है कि सनती सरमायाकारी में भी इजाफा रिकॉर्ड किया गया है और मुलाजमतें 4,80,000 से तजावुज़ करके 8,40,000 जो है उसे भी तजावुज़ कर गई हैं और जो कि 74% ज़्यादा है। पाकिस्तान टेली कम्युनिकेशन अथॉरिटी PTA ने बैरून मुल्क पाकिस्तानियों को बड़ी सहूलत दे दी। अब तारकीन वतन कहीं भी पाकिस्तानी सिम एक्टिव रख सकेंगे। बैरून मुल्क मुकीम पाकिस्तानी इस सहूलत से फ़ायदा उठाने के लिए मुतल्लिका मोबाइल कंपनी से रजू कर सकते हैं। तफसीलात के मुताबिक PTA ने बैरून मुल्क पाकिस्तानियों की सहूलत के लिए एक बड़ा फैसला किया, जिसके तहत अब तारकीन वतन अपने मोबाइल फ़ोन सर्विस में तसलसल बरकरार रख सकेंगे और बैरून मुल्क क़याम के दौरान उनकी पाकिस्तानी जो सिम है वो ब्लॉक नहीं की जाएगी। PTA का कहना है इस इक़दाम का मकसद ओवरसीज़ पाकिस्तानियों को सहूलत देना है ताकि वो अपनी मोबाइल सिम की मलकियत बरकरार रख सकें। बैरून मुल्क मुकीम पाकिस्तानी सहूलत से फ़ायदा उठाने के लिए मुतल्लिका मोबाइल कंपनी से रजू कर सकते हैं। इस फैसले के ज़रिए ओवरसीज़ पाकिस्तानियों को ज़रूरी मवासलाती सहूलियात तक मुसलसल रसाई हासिल रहेगी, जिससे उनके लिए पाकिस्तान से रब्ता रखना आसान हो जाएगा। PTA बैरून मुल्क पाकिस्तानियों को बाइख्तियार बनाने के लिए पुरअज़म है और आलमी सतह पर डिजिटल राब्तों की तौसीक़ के लिए मुतहर्रिक किरदार अदा कर रही है। इसके अलावा PTA की जानिब से सोशल मीडिया सार्फिन को कहा है कि नफरत अंगेज़, हतक अमेज़ या गुमराह कुन मवाद की अशात तरसील से गुरेज करें। सोशल मीडिया सार्फिन से दरख्वास्त है गुमराह कुन मवाद फौरी हटा दें और ऐसे बयानियों मुहिम का हिस्सा बनने से भी इज्तनाब करें जिससे कौमी सलामती को नुकसान पहुँचता हो। शाहराह पर गाड़ी को रिवर्स करना ट्रैफिक की खिलाफ वर्जी करार। ट्रैफिक पुलिस का कहना है कि शाहराह आम पर 20 मीटर से ज़्यादा फासले तक गाड़ी को रिवर्स में ले जाना ट्रैफिक कानून की खिलाफ वर्जी शुमार किया जाता है। पुलिस का कहना है कि अगर मतलूबा मुकाम जहां मुड़ना हो उसकी मुसाफत 20 मीटर से ज़्यादा हो तो जो है ड्राइवर के लिए बेहतर है कि वो गाड़ी को रिवर्स ना करे। और इसके लिए जो है उनका कहना था कि जो ट्रैफिक पुलिस है उस तर्जुमान ने शाहराह आम में मुकर्रर हद से ज़्यादा गाड़ी रिवर्स करने पर 150 रियाल से 300 रियाल तक का चालान भी हो सकता है।
عام سڑک جہاں پر ٹریفک رش رہتا ہے وہاں پر گاڑی ریورس کرنے کے بجائے بہتر ہے کہ سیدھے جائیں اور یو ٹرن سے گاڑی واپس لائیں یا متبادل راستے کو اختیار کر لیں۔ اور اس کے علاوہ شاہراہ عام پر زیادہ فاصلے تک ریورس گاڑی چلانا خطرناک ہوتا ہے۔ ذرائع کا کہنا تھا کہ پولیس اہلکار اس بات کا تعین کرنے کا مجاز ہے کہ ایک شاہراہ عام کی نوعیت کے مطابق چلان کرے۔ اس حوالے سے شاہراہ پر ٹریفک رش اور اوقات کے مطابق جرمانے کا تعین کیا جاتا ہے۔ ٹریفک پولیس کی جانب سے مزید کہا گیا ہے کہ ٹریفک جو قوانین ہیں اس حوالے سے تمام ہر ایک کا عمل کرنا فرض ہے، اور اس کے علاوہ قوانین کا مقصد لوگوں کی جان و مال کی حفاظت ہوتا ہے۔ ان کا کہنا ہے کہ روک تھام کے لیے مقررہ اور جو رفتار ہے اس کی پابندی کرنا انتہائی اہم ہے۔ فلائی ناس نئی نسل کا ہوائی جہاز اپنے کیبن میں شامل کرے گی۔ سعودی عرب کی لو بجٹ ایئر لائن جنوری 2026 کے آخر میں فلائی ناس کو ایک مزید طیارہ مل رہا ہے جو اس کے بیڑے میں تیز ترین اضافہ ہوگا۔ اس کے پہلے طیارے A320 نیو اب ایئر بس 61 میں کیبن کی نئی نسل اور زیادہ آرام دہ اور ہلکی سیٹیں لے کر آ رہا ہے جو سفری صلاحیتوں کے ساتھ ساتھ بھرپور تجربہ اور سہولتوں کے لیے ڈیزائن کیا گیا ہے۔ فلائی ناس نے وضاحت کی کہ نئی جو سیٹیں عالمی کمپنی سفران کے تعاون سے تیار کی گئی ہیں اور ان میں 8 خصوصیات شامل ہیں، جس میں سمارٹ فون اور ٹیبلٹ کے لیے بلٹ ان ہولڈرز ہیں، تیز رفتار 60 واٹ کا USB ٹائپ چارجنگ ہے جو اس میں A اور C ٹائپ کی چارجنگ پورٹس ہیں، بڑی ڈائننگ ٹیبلز لگائی گئی ہیں، کتابوں اور میگزین کے لیے ایک مخصوص جو جگہ ہے وہ بھی رکھی گئی ہے، اور سیٹ کے علاوہ مخصوص سیٹوں کے ساتھ کئی اور فیچرز جو ہیں وہ بھی دیے گئے ہیں، جس میں جو ہیڈ ریسٹ ہے اس کے لیے ایڈجسٹنگ پوائنٹ دیے گئے ہیں، اور درمیانی سیٹ میں جو ڈیوائڈرز ہیں وہ بھی شامل کیے گئے ہیں تاکہ بیٹھنے کی مثالی جگہ فراہم کی جا سکے اور فلائٹ میں لوگ آرام سے سفر کر سکیں۔ فیفا نے ورلڈ کپ کے حوالے سے ٹک ٹاک کے ساتھ ایگریمنٹ پر دستخط کر دیے۔ فیفا نے اعلان کیا ہے کہ اس نے 2026 ورلڈ کپ کے حوالے سے دنیا کے سب سے مقبول اور مختصر ویڈیو پلیٹ فارم ٹک ٹاک کے ساتھ معاہدہ کیا ہے۔ فیڈریشن نے وضاحت کی کہ اس نے ٹک ٹاک کے ساتھ پارٹنرشپ کا ایگریمنٹ کیا جس کا مقصد پلیٹ فارم پر ورلڈ کپ کے لیے لائیو سٹریمنگ ٹیکنالوجی فراہم کرنا اور ٹورنامنٹ کو شائقین کے لیے مزید قابل رسائی بنانا ہے۔ یہ معاہدہ ورلڈ کپ کی ویڈیوز کو ٹک ٹاک پر دستیاب کرنے کی اجازت دے گا اور اس پر بالکل پابندی نہیں ہوگی۔ یہ ٹورنامنٹ کے لیے فیفا کا پہلا ترجیحی پلیٹ فارم بن جائے گا۔ ایگریمنٹ ٹک ٹاک کو ورلڈ کپ کی توسیع کی کوریج فراہم کرنے کی اجازت دے گا جس میں کانٹینٹ یہاں تک کہ میچ کے کچھ حصوں کی لائیو سٹریمنگ بھی شامل ہوگی۔ بارسلونا نے جدہ سنسنی خیز مقابلے میں ہسپانوی سپر کپ جیت لیا۔ بارسلونا نے جدہ کے کنگ عبداللہ اسپورٹ سٹی کے الانتظار اسٹیڈیم میں روایتی حریف رائل میڈرڈ کے خلاف سنسنی خیز 2 کے مقابلے میں 3 سے جیت کر 2026 کا ہسپانوی سپر کپ کا ٹائٹل جیت لیا، جس کی میزبانی سعودی عرب کی زیر اہتمام فائنل ہوئی ہے۔ میچ کے ابتدائی منٹوں سے ہی سخت مقابلہ ہوا، دونوں جانب سے بھرپور وہ حملے کیے گئے، حالانکہ بارسلونا نے پہلے ہلکی برتری حاصل کی تھی پہلے ہاف میں، اس کے بعد ایک دم سے 35ویں منٹ میں گول کیپر نے پاسا پلٹ دیا۔ الجوف میں نئے انٹرنیشنل ایئرپورٹ کا افتتاح، سالانہ 10 لاکھ مسافروں کی گنجائش ہوگی۔ گورنر الجوف شہزادہ فیصل بن نواف بن عبدالعزیز نے نئے الجوف انٹرنیشنل ایئرپورٹ کا افتتاح کر دیا۔ انہوں نے ایئرپورٹ کے توسیعی حصے کا معائنہ بھی کیا۔ سعودی خبر ایجنسی SPA کے مطابق گورنر الجوف کے ہمراہ ڈپٹی گورنر شہزادہ مطاب بن مشال اور وزیر ٹرانسپورٹ اور لاجسٹک سروسز انجینئر ساتھ سے جو ناصر ہیں وہ بھی موجود تھے، اور اس کے علاوہ افتتاحی تقریب میں سول ایویشن اتھارٹی کے سربراہ نے ایئرپورٹ پر فراہم کی جانے والی سہولتوں کے حوالے سے آگاہ کیا۔ ان کا کہنا تھا الجوف کا نیا ایئرپورٹ آپریشنل ٹیسٹ مکمل کیے جانے کے بعد آئندہ ماہ فروری سے تجرباتی بنیادوں پر کام شروع کر دے گا۔ الجوف ایئرپورٹ کے آپریشن ہونے سے ریجن کے شہریوں اور غیر ملکیوں کو کافی سہولت ہوگی۔ افتتاحی تقریب میں ایئرپورٹ کے حوالے سے ڈاکیومنٹری مووی بھی دکھائی گئی۔ ایئرپورٹ کی جو سالانہ گنجائش ہے وہ 10 لاکھ مسافروں کی ہے۔ ایئرپورٹ کا نیا ٹرمینل 24,000 مربع میٹر پر محیط ہے، جس میں 16 ٹریول کاؤنٹرز، 11 ٹریول گیٹس اور امیگریشن کے 5 کاؤنٹرز وہاں پر بنائے گئے ہیں۔ سعودی عرب نے دریا میں جو لگژری ٹرمپ کا جو برانڈ ہے اس کے پروجیکٹ کا آغاز کر دیا۔ سعودی وزیر سیاحت احمد الخطیب انہوں نے کہا کہ دریا میں ٹرمپ انٹرنیشنل وادی سفر میں منصوبے کے سنگ بنیاد وہ رکھ رہے ہیں، جو سعودی عرب میں آنے والی نمایاں لگژری ٹورزم اور ریل اسٹیٹ میں سے ایک ہے۔
انہوں نے ٹویٹر پلیٹ فارم پر ایک پوسٹ میں وضاحت کی کہ یہ منصوبہ ریانہ وادی سفر کی ترقی کے ماسٹر پلان کا حصہ ہے۔ اس منصوبے میں ٹرمپ انٹرنیشنل گولف کلب، ٹرمپ برانڈڈ ہوٹل اور اعلیٰ درجے کے رہائشی محلات کا مجموعہ شامل ہے، اور ایک متعلقہ اعلان میں لگژری ریئل اسٹیٹ ڈیولپمنٹ میں مہارت رکھنے والی کمپنی ڈارک گلوبل نے اپنے نئے ریانہ پروجیکٹ کے بارے میں بتایا، جسے ٹرمپ محلات بھی کہا جاتا ہے، جس کی سرمایہ کاری $10 بلین تک ہے۔ کمپنی نے کہا اس منصوبے پر ٹرمپ آرگنائزیشن کے ساتھ اسٹریٹجک پارٹنرشپ ہے، اس کے تحت عمل کیا جا رہا ہے۔ یہ تمہارا اب تک کا نیوز بلیٹن۔ ہم مزید اور اہم خبروں کے لیے ہمارا شام 6 بجے کا نیوز بلیٹن دیکھ سکتے ہیں۔ اس کے ساتھ ہمیں اجازت دیجیے۔ آپ کے قیمتی وقت کا شکریہ۔ السلام علیکم۔